ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अज़हर अली खान है। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर नेफ्रोलॉजी हूँ। मेरी एजुकेशन एमडी नेफ्रोलॉजी है और मैं इवनिंग प्रैक्टिस इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स में जोहर टाउन में करता हूँ। और मेरा 10 साल से ज़्यादा तजर्बा है गुर्दे और उससे रिलेटेड बीमारियों की इलाज के सिलसिले में। मैं गुर्दे की बीमारियाँ जो उसको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुतासर करती हैं, मैं उन बीमारियों को देखता हूँ। इससे पहले कि मैं आपको गुर्दे की बीमारियों की मुख्तलिफ वजूहात बताऊँ, मैं ज़िक्र ये करना चाहूँगा कि गुर्दे की बीमारियों का नंबर इंसिडेंस विद द पैसेज ऑफ टाइम इंक्रीज़ कर रहा है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में। इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। एक तो वजह यह है कि अवेयरनेस ज़्यादा हो गई है, टेस्ट ज़्यादा कंडक्ट होने शुरू हो गए हैं और डायग्नोसिस यानी कि तशख़ीस अब ईजी हो गई है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग डॉक्टर्स को और नेफ्रोलॉजिस्ट को कंसल्ट करते हैं और उनकी किडनी प्रॉब्लम्स डायग्नोज होती हैं और उसके मुताबिक ट्रीटमेंट होता है। तो पहले कुछ चीज़ें अनडायग्नोज रहती थी, तशख़ीस नहीं हो सकती थी, और अब ये डायग्नोसिस का प्रोसेस ईजी हो गया है और साइंटिफिक हो गया है, जिसकी वजह से चीज़ें जल्दी मैनेज हो जाती हैं। लेकिन इसका इफ़ेक्ट ये आया है कि अब हमें ये पता चल गया है कि गुर्दे की बीमारियों का नंबर या इंसिडेंस ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में काफ़ी बढ़ गया है। गुर्दे की बीमारियों की मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। सबसे कॉमन वजह शुगर, डायबिटीज़ है। उसके बाद ब्लड प्रेशर, गुर्दे या मसाने में पथरी, गुर्दे के हवाले से कुछ मुज़र अद्वियात या हकीम या होम्योपैथिक का इलाज करना, और फिर कुछ जेनेटिक प्रॉब्लम्स भी होती हैं जो गुर्दे को मुतासर करती हैं। इसके अलावा गुर्दे की सोजिश, जिसको ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस कहते हैं, वो भी गुर्दे को मुतासर कर सकती है। इससे पहले कि मैं आपको जो गुर्दे की सबसे कॉमन वजह है गुर्दे की बीमारी की, शुगर, इसके बारे में बताऊं, मैं आपको ये जिक्र करना चाहूँगा कि शुगर डायरेक्टली गुर्दे को मुतासर करती है, और जैसे जैसे शुगर का इंसिडेंस और शुगर की तशख़ीस बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे गुर्दे की बीमारी शुगर की वजह से जो असरात मरतब होते हैं वो भी बढ़ते जा रहे हैं। तो इसलिए ज़रूरी ये है कि आपको शुगर टाइमली डायग्नोज हो, आप अपने सिम्टम्स के बारे में डॉक्टर्स को आगाह रखें, और अगर आपको शुगर के असरात अभी गुर्दे में मरतब नहीं भी होने शुरू हुए, उससे पहले ही आप नेफ्रोलॉजिस्ट को विज़िट करें, जैसे सारी दुनिया में प्रैक्टिस की जाती है। तो शुगर का बेहतरीन और इब्तदाई डॉक्टर एक नेफ्रोलॉजिस्ट जो जो किडनी स्पेशलिस्ट भी होता है वो है। और इसके हवाले से शुगर किसी को हो तो वो उसको बर वक्त अपने किडनी के डॉक्टर से मुआयना करवाना चाहिए, क्योंकि शुगर सबसे पहले किडनीज़ को मुतासर करती है और उसके बाद बाकी जिस्म के अज़ा को, ऑर्गन्स को, जैसे हार्ट है, ब्रेन है, और कोई भी आप ऑर्गन का नाम ले लें, उसको मुतासर करती है। और सबसे ज़्यादा जो लाइफ थ्रेटनिंग और सबसे ज़्यादा सीरियस कॉम्प्लिकेशन जो शुगर की है वो किडनीज़ पे ही होती हैं, और उसके बाद में डिफरेंट साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो कि बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं होते। अब शुगर के अलावा ब्लड प्रेशर भी किडनी को मुतासर कर सकती है। फिर गुर्दे और मसाने में पथरी हो और वो लंबे देर तक पड़ी हो और उसकी आइडेंटिफिकेशन ना हो सकी हो या डायग्नोसिस ना हो सके, वो भी विद द पैसेज ऑफ टाइम किडनीज़ को मुतासर कर लेता है। इसके अलावा गुर्दे की सोजिश, जिसको हम ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस कहते हैं, वो भी किडनीज़ को मुतासर कर लेता है। तो इन सारे इश्यूज़ के लिए आपको बर वक्त किडनी के डॉक्टर को विज़िट करना चाहिए। अब कुछ मैं आपको सिम्टम्स के बारे में, अलामतों के बारे में बताता हूँ जो किडनी के पेशेंट्स को फेस करनी पड़ सकती हैं या वो एक्सपीरियंस करते हैं, जिसमें अब ये सिम्टम्स डिपेंड करते हैं कि आपको गुर्दे की बीमारी की वजह क्या है। हर वजह की वजह से जो किडनी मुतासर होती है या डैमेज होती है, उसकी सिम्टम्स भी डिफरेंट होती हैं। लेकिन जो कॉमन सिम्टम्स होती हैं जो हर किडनी डिजीज़ के पेशेंट में प्रेजेंट होती हैं, वो ये है कि भूख का कम लगना, मतली, वॉमिटिंग होनी, गैस, तेज़ाबियत होना, काम में दिल ना लगना, नींद का पैटर्न डिस्टर्ब हो जाना, जिस्म में ख़ारिश हो जाना, पैरों में और जिस्म में सोजिश हो जाना, और सांस का फूलना, रात को उठ के बार बार यूरिन करना और यूरिन की मिकदार में कमी होना। ये कॉमन सिम्टम्स हैं जो किडनी के पेशेंट्स में 80% तक प्रेजेंट होती हैं। तो इन सिम्टम्स के बारे में आपको आगाही होनी चाहिए, और अगर ऐसी कोई सिम्टम आपको अपीयर हो तो आपको सबसे पहले किडनी के डॉक्टर को रुजू करना चाहिए। किडनी का काम बॉडी में एक चीफ अकाउंटेंट का काम है, और ये बॉडी में पानी और नमकियात, इलेक्ट्रोलाइट्स के बैलेंस को मेंटेन करने में हेल्प करती है।
جب کڈنی متاثر ہوتی ہے تو یہ اکاؤنٹنٹ کا فنکشن ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور یہ پانی اور نمکیات کا بیلنس مینٹین نہیں کر سکتی، جس کی وجہ سے باڈی میں پانی اور نمکیات کی زیادتی ہو جاتی ہے اور پیشنٹ کو جسم میں سوزش وغیرہ ڈیولپ ہو جاتی ہے اور اس کے بعد سانس پھولنے شروع ہو جاتا ہے۔ اب جب کسی انسان کا کڈنی فیل ہوتا ہے یا ڈیمیج ہوتا ہے، اس کے دو پیٹرنز ہوتے ہیں۔ ایک ہے ایکیوٹ کڈنی انجری، جس کو ہم کہتے ہیں کہ وقتی طور پہ گردے ڈیمیج ہوئے ہیں اور مناسب علاج کے ساتھ اور وہ جس وجہ سے ڈیمیج ہوئے ہیں اس کا بر وقت ٹریٹمنٹ کرنے سے وہ ریکوری ہو جاتی ہے اور اس کے بعد انسان اپنی زندگی نارمل گزار سکتا ہے۔ دوسرا پیٹرن ہے کہ کرونک کڈنی ڈیزیز، جس کو ہم گردے کی دائمی بیماری بھی کہتے ہیں۔ یہ ایریورسیبل لاس ہوتا ہے کڈنی فنکشنز کا اور یہ عام طور پہ شوگر، بلڈ پریشر اور گردے کی پتھری کی وجہ سے ہوتا ہے، جس میں آپ کو ان چیزوں کو کنٹرول تو کر سکتے ہیں یا ان کی پروگریشن یا ان کے بڑھنے کی رفتار کو تو آہستہ کر سکتے ہیں، لیکن چیزوں کو ریورس نہیں کر سکتے۔ جتنے گردے ڈیمیج ہو چکے ہوتے ہیں وہ ہو چکے ہوتے ہیں، اس کے بعد آپ نے آگے کرنا ہے علاج کے سلسلے میں اپنا ٹریٹمنٹ کو موڈیفائی کرنا ہوتا ہے۔ اب لیکن کسی کے گردے اگر دائمی طور پر ڈیمیج بھی ہو جائیں، کرونک کڈنی ڈیزیز جس کو میں کہہ رہا ہوں، اس کی ڈفرینٹ سٹیجز ہوتی ہیں۔ ارلی سٹیج پہ پیشنٹ اگر ڈاکٹر سے رجوع کر لے، جو کڈنی اسپیشلسٹ سے رابطہ کر لے، تو چیزیں کافی حد تک کنٹرول میں آ جاتی ہیں اور پیشنٹ کو اس کے سیریس کمپلیکیشنز نہیں ڈیولپ ہوتی۔ لیکن اگر یہی پیشنٹ کی پریزنٹیشن لیٹ ہو جائے اور وہ کسی وجہ سے ڈاکٹر سے بر وقت رابطہ نہ کر سکے تو یہ سٹیج پروگریس کرتی ہے اور پھر خدا نخواستہ پیشنٹ کو ڈائلیسس کی طرف آنا پڑتا ہے۔ جب گردے کا فنکشن 15% یا اس سے کم ہو جائے تو عام طور پہ نیفرولوجسٹ پیشنٹ کو آپشن دیتے ہیں کہ آپ ڈائلیسس کروا لیں یا پھر آپ کڈنی ٹرانسپلانٹ کی طرف جائیں۔ ڈائلیسس ایک لینتھی پروسیس ہے، اس میں پیشنٹ کی کوالٹی آف لائف جو ہے وہ بہتر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے ایک ڈائلیسس مشین کے ذریعے، جو ایک نارمل کڈنی کا فنکشن کو ٹیک اوور کر لیتی ہے، اور اس میں پیشنٹ کو 2 سے 3 بار ہفتے میں ڈائلیسس کروانے جانا پڑتا ہے اور ہر ڈائلیسس کا سیشن 4 آور کا ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ پیشنٹ کو باقی گردے کی بیماریوں کے حوالے سے یا سمٹمز کے حوالے سے پرہیز کرنی پڑتی ہے۔ اس سے بہتر طریقہ علاج جو ساری دنیا میں ایکسیپٹیبل بھی ہے وہ گردے کی پیوند کاری یا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے۔ ابھی تک کے پاکستان کے قانون کے مطابق ایک انسان اپنے ریلیٹیو کا ہی کڈنی لے سکتا ہے اور وہی ریلیٹیو ہی کڈنی ڈونیٹ کر سکتا ہے اگر پراپر میچنگ ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ پیشنٹ ساری زندگی اپنی نارمل لائف گزار سکتا ہے۔ وہ جاب کے معاملے میں انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، اس کی کھانے پینے کی کوئی خاص پرہیز نہیں ہوتی، لیکن اس کو کچھ دوائیاں کھانی پڑتی ہیں جو اس کے جو کڈنی لگا ہوتا ہے کسی اور انسان کا، اس کا فنکشن کو نارمل رکھنے کے لیے۔ تو یہ ساری چیزوں کے بارے میں آپ کو آگاہ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اب کڈنی کسی کے فیل بھی ہو جائیں یا 15% سے کم بھی آ جائیں تو زندگی ختم نہیں ہو جاتی، ہمارے پاس ڈفرینٹ آپشنز ہیں، ڈائلیسس کی آپشن ہے اور کڈنی ٹرانسپلانٹ تو اس سے بھی بہتر آپشن ہے۔ اب کچھ چیزیں جو ٹریٹمنٹ ریلیٹڈ میں بات کروں گا، کڈنی کی ڈفرینٹ بیماری ہیں اور ہر بیماری کا ڈفرینٹ ٹریٹمنٹ ہے۔ تو جب ہم علاج کی بات کرتے ہیں تو علاج اسپیسیفک کچھ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے اور کچھ بیسک ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ بیسک ٹریٹمنٹ تو ہم ہر پیشنٹ کو دے رہے ہوتے ہیں اور اس کے بارے میں پیشنٹ کو آگاہ بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ اسپیسیفک ٹریٹمنٹ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس وجہ سے گردے فیل ہوئے ہیں، جیسے گردے کی سوزش ہے گلومیرولونیفرائٹس، اس کے لیے ہمیں کچھ اور ٹریٹمنٹ دینا پڑتا ہے۔ اگر گردے کی پتھری یا مثانے کی پتھری کی وجہ سے گردے ڈیمیج ہوئے ہیں اس کے لیے ڈفرینٹ ٹریٹمنٹ ہے، میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی ہے اور سرجیکل ٹریٹمنٹ بھی ہے، اور ہائپر ٹینشن کی وجہ سے ہوا ہے تو اس کے لیے بھی بلڈ پریشر کا کنٹرول رکھنا ضروری ہوتا ہے، اور کچھ ایسے گردے کی بیماریاں بھی ہوتی ہیں جس میں ہمیں کڈنی کی بایوپسی بھی کرنی پڑتی ہے، جس میں ہمیں ایک چھوٹا سا کڈنی کا پیس لینا پڑتا ہے۔ اس میں ہمیں کوئی آپریشن نہیں کرنا پڑتا، ہم صرف انجیکشن لگا کے وہ جسم کو پین فری کر دیتے ہیں، جسم کے اس حصے کو، اور ایک باریک سی نیڈل سے ہم وہ پیس لے لیتے ہیں اور اس کو مائکروسکوپ کے نیچے معائنہ کرتے ہیں اور بیماری کی ڈیٹیل اور ہمیں ڈیفینیٹیو ڈائگنوسس مل جاتا ہے۔ گردے کے بیمار مریضوں کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ اپنے ٹیسٹ بر وقت اور باقاعدگی سے کرواتے رہیں، اپنے معالج نیفرولوجسٹ سے مسلسل رابطے میں رہیں تاکہ چیزیں کنٹرول میں ہوں اور بیماری تیزی سے نہ بڑھے، کیونکہ آپ کو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اگر
ان اپوزڈ یہ کڈنی کی سٹیج بڑھتی جائے اور ایڈوانس سٹیجز میں ڈیولپ ہو جائے تو پھر ڈفرینٹ اور لائف تھریٹننگ کمپلیکیشنز پیچیدگیاں ڈیولپ ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے پیشنٹ کی کوالٹی آف لائف کافی حد تک متاثر ہوتی ہے۔ یہ میں نے آپ کو اوور ویو دیا ہے کڈنی کے پرابلمس کے حوالے سے اور ان کی علامتوں کے حوالے سے اور ٹریٹمنٹ کے حوالے سے۔ میں کڈنی کا ڈاکٹر ہوں۔ اگر آپ کسی حوالے سے گردے کی کسی بیماری کے حوالے سے علاج کے سلسلے میں میرے سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو میں اولا ڈاک کے ذریعے اویلیبل ہوں، آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں آن لائن ویڈیو کنسلٹیشن کے لیے بھی اویلیبل ہوں، اور آپ مجھے فزیکلی اقرا میڈیکل کمپلیکس جوہر ٹاؤن میں معائنے کے لیے تشریف بھی لا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔